صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام. اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام. اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام. رب ارحمهم معكم. ربنا ظلمنا انفسنا. ربنا ظلمنا انفسنا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. امين. لنكونن من الخاسرين. اللهم لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الظالمين. فانصرنا على القوم الحاسدين. فانصرنا على القوم المنافقين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. يا رحمن يا كريم ہمارے گناہوں کو معاف فرما. يا الله تمام صغيرة وكبيرة گناہوں کو معاف فرما. آمين. الله يا الله بہت گنہگار ہیں ہم. يا الله بےحد گنہگار ہیں. يا الله اقراري مجرم ہیں. يا الله كتنے گناہ ایسے ہیں جو ہم کر کے بھول گئے ہیں. ہمیں یاد تک نہیں ہے کہ کیسے کیسے گناہ کیے ہیں. يا الله كتنے ہی گناہ جو ہمیں یاد ہیں. يا الله تیرے علم محیط سے باہر ہمارا کوئی گناہ نہیں ہے. يا الله اپنے علم محیط کے مطابق ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے. يا الله تمام گناہوں کو معاف فرما دے. تمام گناہوں کو معاف فرما دے. يا الله یہ بچے جو ابھی فراغت حاصل کر رہے ہیں جنہوں نے بخاری شریف کی تکمیل کی ہے. یا اللہ ان بچوں کی عمروں میں برکت عطا فرما. ان کے علم میں برکت عطا فرما. ان کی عزت میں برکت عطا فرما. ان کے عمل میں برکت عطا فرما. ان کی عافیت میں برکت عطا فرما. یا رحمان یا کریم اس مدرسے کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما. یا اللہ اس مدرسے کی تمام ضروریات کی کفالت اپنے خزانے غیب سے فرما دے. یا اللہ لوگوں کے قلوب کو اس مدرسے کی طرف متوجہ فرما دے. يا الله تمام ضروريات کی کفالت فرما دے. لوگوں کے قلوب کو ان کی طرف متوجہ فرما دے. يا الله جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ نصیب فرما. يا الله جو بیمار ہیں شفاء کاملہ نصیب فرما. يا الله بہت سونے اپنے ایسا اقربا کے لیے دعاؤں کے لیے کہا ہے. یہ ہمارے برابر میں جو حضرت مولانا بیٹھے ہوئے ان کے والد صاحب بہت بیمار ہیں. يا الله جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا يا الله ان کو شفاء کاملہ نصیب فرما. يا الله شفاء کاملہ نصیب فرما. يا الله صحت عافیت عطا فرما. يا الله فلسطين کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. تمام دنیا کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. خاص طور سے فلسطين کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. يا الله ان کی شہادتوں کو قبول فرما. يا الله دشمنان اسلام کے مقدر میں اگر ہدایت ہے تو ان کو ہدایت عطا فرما. اور اگر تیرے علم کے مطابق ان کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے تو يا الله ان کا دنیا سے صفایا فرما. يا الله ان کے ناپاک وجود سے زمین کو پاک کر دے. يا رحمن يا كريم اس مدرسے کے اساتذہ کو قبول فرما. تمام طلباء کو قبول فرما. منتظمین کو قبول فرما. يا الله اس مدرسے میں تعاون کرنے والوں کو محبت کرنے والوں کو تعلق رکھنے والوں کو يا الله قبول فرما. اس پورے علاقے کے مسلمانوں کو قبول فرما. جن لوگوں نے ابھی ہمارے سامنے چندہ دیا ہے یا بعد میں دیں گے یا پہلے دے چکے ہیں يا الله ان کے کاروبار میں برکت عطا فرما. نظر بد سے محفوظ فرما. شروع فتن سے محفوظ فرما. يا الله حلال کھانے حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما. جو بے روزگار ہیں انہیں حلال روزگار عطا فرما. يا الله مانگنا نہیں آتا جو مانگ گیا وہ بھی عنایت فرما. جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عنایت فرما. تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں مانگی ہیں ہمارے حق میں بھی ان کو قبول فرما. جن چیزوں سے پناہ مانگی ہے ہمیں بھی ان سے بچنے کی توفیق عطا فرما. جب تک زندہ رہے ایمان پر زندہ رہ. اور جب مرنے کا وقت آئے تو اللہ ایمان پر خاتمہ نصیب فرما. ایمان پر خاتمہ نصیب فرما. ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں جو دعا کی گئی ہے اسے اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل سے شرف قبول عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.